مطمئن دوبارہ بولے ووٹ ورک ہوئی دوبارہ بولے شل بور کو شل اٹھا دادا میں تور کری ادانی دل شل ور کو حکومت نے مطمئن نہیں کرنا بالکل مطمئن نہیں ہوا حکومت نے مطمئن نہیں مخونا دا مخونا نو مطمئن نہیں ہمارے لس سلوی کال کا ہم ادم نے مخ حکومت اڑ سکی دی ہاں نی افغان کل نے روڈ بنے مخ کی دا ذکر شوی نالے جسنگ صفا کی دا ذکر پے ایماندار ایک کلی سی